ردي على بريدتي بالاشواق القرعه تكفيها. بسم الله. بالکل گنے کی طرح میٹھا ہے. کہتے ہیں اس کے ہاتھ میں جو ہے سارے کانٹے لگ چکے ہیں. یہ علاقے کے لوگ پہلے کس طرح جو ہے پانی بھرا کرتے تھے یہ دیکھ رہے ہیں آپ. سارا جو ہے اونٹ کا گوشت ہے. یہاں پہ پرانے گھر ہیں پتھروں کے جو بنے ہوئے ہیں. اس کو جو ہے بولتے ہیں کلاؤڈی پارک. یہ بھائی جو ہے بغیر آئل کے ہم انشاءاللہ آج پلاؤ بنائیں گے. والله انت معلم. بس ما حد يقدر. ما حد يقدر. اي والله صح. یہاں پہ لڑکے جو ہے نا پورا ماحول بنا رہے ہیں. یہ ہاتھ سلامت رہے کس طرح ہم کھانے کھاتے رہے. سارے جو ہے انہوں نے کھا کے میرے سامنے رکھ دیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم ٹو نیو ویلوگ. میں ہوں زبیر ریاض, مدینہ منورہ سے موجود ہوں ابہا میں. سب سے پہلے درود و سلام, اللہم صلی وسلم علی نبینا و حبیبنا محمد و آلہ و صحبہ صلی اللہ علیہ وسلم. ابھی جو ہے اصل ٹرپ سٹارٹ ہو چکا ہے. یہاں پہ گاڑی تیار ہو چکی ہے اور یہاں پہ ہمارے ڈرائیور صاحب بھی جو ہے ناصر صاحب. ویلکم ٹو نیو ویلوگ شیخ ناصر. ویلکم ٹو خمیس مشیت. خمیس مشیت و ابہا کمان کلہم زی بعض یعنی. لا بعد عن بعض. اور یہاں پہ جو ہے ہمارے ساتھی ہیں احمد ایوب عبود. اهلا وسهلا. ما شاء الله تبارك الرحمن. جاهزين؟ ریڈی؟ لیٹس گو. یلا بسم اللہ. یلا مشینا. یلا سامان وغیرہ سارا رکھ چکا ہے. آج جو ہے ہم نے دو تین جگہ پہ جانا ہے. دو تین زیارتیں ہیں ان کے علیحدہ سے جو ہے ولوگ آئیں گے. پہلے اس کو کور کریں گے, پھر اس کے بعد جو ہے ہم جائیں گے اپنا پکنک کے لیے. انشاءاللہ وہ بھی ساری آپ کے ساتھ جو ہے ہم شیئر کریں گے. بہت عرصے کے بعد آج ناصر کی گاڑی جو ہے سلجھی ہوئی لگ رہی ہے تھوڑی سی. پہلا کام جو ہے وہ ہے ڈیزل بھروانے کا. ساتھ میں جو ہے ہم نے اپنا یہ سامان کھانا پکانے کا بھی لے لیا. جو چیز میں کھانا پکانا تھا وہ ٹوٹ گیا. پیچھے بدید والا معافی. یہ تھا ہم نے آگے اس کے جو ہے نا ایک ولوگ بنانا تھا گاڑی کے اندر پکانے کا الیکٹرانک, لیکن ٹوٹ گیا. کیا رہا بھائی صاحب؟ خیریت سے. نام کیا آپ کا؟ سوجیب چودھری. کدھر سے؟ بنگلہ دیش سے. بنگلہ دیش میں چودھری ہوتا ہے؟ ماشاء اللہ کیا بات. ڈیزل کس طرح ہے؟ 0.75 پیسے جو ہے. اوکے یا سلام بھائی. ابھی ہمیں کھانا بناتے بناتے تین چار گھنٹے لگ جائیں گے. ناشتہ نہیں کیا, کچھ نہ کچھ تو کھانے کے لیے بنتا ہے. تو جو کھانے کی منسٹری ہے وہ ایوب کے پاس ہے اور جو فنانس منسٹری ہے وہ احمد کے پاس ہے. میں اس وقت جو ہے صرف ساتھ میں ایسے چل رہا ہوں. اس طرف سپر مارکیٹ ہے, یہاں سے کچھ سامان لے لیتے ہیں. اے موہ یہ بس صبر کرنے کے لیے اوپر لکھا ہوا ہے تصبیرہ. کھانا کھانے سے پہلے تک صبر کریں. اے وہ شخص, وہ شخص معاك اكلوا. ايوه لسه بعد يبي عصير. بعد يبي عصير. يلا بالعافيه. يلا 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 عجلوا عجلوا عجلوا. وش اخذت عبود؟ زي شو اسمه ايوب. هذا اذا ما سويت زي كذا والله ما يطلع. كانت اسكو اگر دھکے دے کے نال نکالے تو نہیں نکلنا ایوب نے. میں نے ایک چیز خریدی ہے اس کے بارے میں گاڑی لے جا. لے جا کم حبه بالعلبه. هو بالوزن ولا بلاش. واحد اثنين اربع حبات. یہ آج ایک نئے تجربہ کرنے والے ہیں. یہ رہے بھائی ملائی وت جو ہے کروسون. بسم اللہ یا سلام. ناصر کی گاڑی میں ماشاء اللہ ہر سامان موجود ہے. کھجور ہے. شوف شوف الاخلاص المائے. یا سلام دعس على ايوب 40. قبط القشطه. شوف يا سلام اكلها مبلبه. يا سلام. اچھا یہ ہم جو ہے راستے میں ایک صحابی کے گاؤں ہے رضی اللہ عنہ کا, اس کے گاؤں میں رکے ہوئے ہیں. اور اس کے حوالے سے تفصیلی بھی لوگ آپ اگلے دن انشاءاللہ دیکھ سکیں گے. پوری جو سٹوری ہے صحابی کی اس کے ساتھ ان کے آثار, ان کی قبر مبارک مسجد کے ساتھ. تو یہاں پہ جو ہے ناصر بھائی جو ہے ہمارے لیے یہ جو پھل ہے نا. ناصر بھائی جہاں ہمارے ساتھ ہوگا ہماری خدمت ہوتی رہتی ہے. ہم نے پہلے پیچھے ایک بڑی کھائی تھی لیکن اس کا مسئلہ یہ ہوا کہ اس میں وائس ریکارڈ نہیں ہوئی تھی. تو اب جو ہے یہاں پہ دوبارہ ہم آپریشن کر رہے ہیں اس چیز کا. دیکھتا ہوں یہ والی میٹھی ہے یا پیچھے والی میٹھی تھی زیادہ. وہ بہت بڑا تھا ماشاء اللہ اور بہت ہی میٹھا تھا, لیکن اس کا یہ زیادہ میٹھا لگ رہا ہے مجھے. ايوه الاولى الاولى هذه حبه صغيره. یہ بہت چھوٹی ہے. اور یہاں پہ جو ہے ایک پرانے زمانے کا
ٹیوب ویل بھی ہے جہاں سے پانی جو ہے نکالا جاتا تھا. یہ دیکھیں آپ, یہاں پہ احمد جو ہے اس کی دریافت ہے. بیر فی مویا فاضی خلص. یہ علاقے کے لوگ پہلے کس طرح جو ہے پانی بھرا کرتے تھے, یہ دیکھ رہے ہیں آپ. اب تو موٹرز وغیرہ لگ گئی ہیں, یہ دیکھیں بہت جو ہے نا چھوٹا اس کا وہ ہے ہول ہے. یہ آپریشن ہوتے ہوئے دیکھیں آپ. اسی کے اصل میں بہت سخت کانٹے ہوتے ہیں جو کہ چبھ جاتے ہیں, نکلتے نہیں ہیں, بہت مشکل سے نکلتے ہیں. یا سلام یا سلام. ہوئے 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 کیا بات ہے, آپ لوگوں کی بدلے جو ہے میں کھا رہا ہوں. بسم اللہ. گسا بس شکر, بالکل گنے کی طرح میٹھا. تسلم واللہ, تسلم حبیبی واللہ. ناصر بھائی بس یلا شکریہ واللہ حبیبی. کہتے میرے حق حق یا راجل, شوف الشوك ترى مره, کہتے اس کے ہاتھ میں جو ہے سارے کانٹے لگ چکے ہیں. ترى مره صغير الشوك, اور اس کو ابھی الرجی ہو رہی ہے, کانٹے چبھ رہے ہیں. لیکن کہتے ہیں زبیر بھائی آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے جو ہے نا یہ قربانی میں نے دے دی ہے. رجل عیونی صح حبیبی حبیبی واللہ ناصر. یہ اس کا درخت ہے, یہ آپ دیکھیں یہ درخت ہے برشومی کا, بہت ہی میٹھا اور زبردست قسم کا فروٹ ہے. جو اگلی زیارت کی ویڈیو آئے گی نا وہ آپ نے مس نہیں کرنی, آج سے پہلے آپ لوگوں نے کبھی نہیں دیکھی ویسے زیارت. ہاں ناصر بھائی ارجال عرفق ہاں ماشاء اللہ بھائی. یہاں پہ ہم آئے ہیں گیس بھروانے کے لیے, اور ایک ٹوبا ٹیک سنگھ سے جو ہے بھائی ہیں, انہوں نے پہچان لیا ہے کہ ہمارا چینل دیکھتے رہتے ہیں. السلام علیکم, کیا حال ہے بھائی صاحب, نام کیا ہے آپ کا؟ محمد عمریات. محمد عمریات. عمر عمریات. یار گیس بھروانا ہے ہم نے, ابا میں ملے گا, ابا میں آگے نہیں ہے بس گل معافی گدام. گوشت کہاں سے ملے گا؟ وہ بھی اوپر ہے ایک محل. اچھا, اور اس کے پاس ہوتا ہے؟ اچھا ہوتا ہے, اچھا ہی ہوتا ہے. مین لگال حنل گوم فوق. اس نے کہا کہ اوپر جو ہے نا گیس ملتا ہے اور گوشت ملتا ہے, یہاں پہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ واپس ابا جانا پڑے گا. نرجع چلے بھائی, پھر پیچھے جانا پڑے گا. ایوا بہاول پور, سعد کا آباد, لاہور, اسلام آباد, زندہ آباد. آ جائے بھائی یہاں پہ گیس بھرواتے ہیں. بسم اللہ. يا ايوب هلا لو سمحت. خلاص مره ايه مره خلاص خلوا الرجال يشتغل. ايوب صاحب خدمت کرنا چاہتے ہیں لیکن چل گڈ ہو گیا. وزارة المالية عند مين؟ يلا 7 ريال. اچھا بھائی جب ہم بولتے ہیں نا کہ فائنانس منسٹری وغیرہ, وہ اصل میں ایک بندے کو ہم نے ذمہ داری دی ہوتی ہے پورے ٹور میں کہ پیمنٹ وغیرہ اس نے کرنی ہے. ہمارا حساب کتاب کس طرح ہوتا ہے کہ مثال کے طور پر جب ہم آج شروع ہوئے نا تو آج ہم میں سے ہر بندے نے 500 ریال جمع کرائے ہیں فائنانس منسٹری کے پاس, تو اب وہ اسی میں سے جو ہے خرچ کرتے رہیں گے. اگر وہ بچ گئے آخر میں اینڈ آف دی ٹور تو وہ برابر میں جتنا بھی باقی بچے گا سب کے اوپر تقسیم ہوگا. چلے بھائی یہاں سے گوشت لے لیں جو پکانا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا سلام زبردست قسم کا صاف ستھرا گوشت لٹکا ہوا ہے. لحم حاشی یہاں پہ مہنگا ہے 75 ریال کلو, سارا جو ہے اونٹ کا گوشت ہے. یہ جو ہے تازہ آج کا جو ہے. یا سلام ماشاء اللہ. نصر بھائی معائنہ کر رہے ہیں گوشت کا, ان کو سمجھ آتی ہے کون سا لینا ہے اور کون سی جگہ کا گوشت لینا ہے. یا سلام یہاں پہ ایک شاپ پہ آئے ہیں, سب کچھ جو ہے ریڈی ہے, کٹا ہوا آپ کو ملے گا. بھائی صاحب کتنے کا ہے یہ؟ ایک ریال. یہ سسٹم جو ہے نا بہت ہی بہترین ہے, لیکن یہ والا کام جو ہے مدینہ میں کامیاب نہیں ہے کیونکہ وہاں زیادہ لوگ آؤٹنگ کے لیے نہیں نکلتے. جی نہیں نا نیچے پڑھا رہا تھا. ناصر کہہ رہا ہے کہ قسیم کے جو مثالے جات ہیں نا وہ زیادہ بہتر ہیں, اور یہاں پہ جو ساؤتھ کے مثالے جات ہیں ٹرائی کرتے ہیں. زیادہ تر کھٹائی ہے کہتے بیچ میں. یس کھٹائی ہے بالکل. یہ والا کام ہے نا, یہ دیکھیں یہ جو فیملیز یہاں پہ آؤٹنگ کے لیے آتی ہیں نا تو اپنا کھانا جو خود بناتے ہیں جس طرح بھی ہم بنانے جا رہے ہیں, تو یہ جو ہے نا بہت ہی اچھا سسٹم ہے. آپ اپنی حاجت کے مطابق لے لیں, ایک ایک ریال کی مل رہی ہے.
यहां पे पुराने घर हैं कुछ आप देख सकते हैं ये सामने पत्थरों के जो बने हुए हैं ये है दियार ए बनी माजिन अब हम जो है सोदा एक यहां पे मशहूर इलाका है ठंडा उससे पहले हम एक और जगह पे जा रहे हैं जहां पे हम बैठ के अपना खाना वगैरह इंशाल्लाह बनाएंगे और यहां पे इस इन इलाकों में जो है ना आप जैसे यहां पे देख सकते हैं कहीं पे भी लोग बैठ के अपनी फैमिलीज वगैरह जो है इस तरह ही एंजॉय करते हैं ये यहां की एंजॉयमेंट है ठीक है मौसम बहुत ठंडा है यहां पे माशाल्लाह तो इसी तरह जो है आप बैठ के कहीं पे भी जो है ना खाना वगैरह अपना बनाएं खाएं और एंजॉय करें ये देखें यहाँ पे बड़ा खूबसूरत माहौल है माशाल्लाह दरख्तों के दरमियान जो है ना लोगों ने अपने सेटअप बनाया हुआ है और वहाँ पे बैठ के अपने खाना वगैरह बना रहे हैं खा रहे हैं माशाल्लाह तबारक रहमान जी भाई यहाँ पे आए हैं एक खूबसूरत मंजर जो है आप सबको दिखाना है उसके बाद जो है हम जाके अपना एक साइड पे बैठेंगे यहाँ पे आप देखें माशाल्लाह तबारक रहमान जिस तरह आवाम का रश लगा हुआ है ओह या सलाम क्या बात है या सलाम ये देखें भाई ये मंज़र है ख़ूबसूरत मंज़र इसको जो है बोलते हैं क्लाउडी पार्क जैसा कि आप देख सकते हैं हर तरफ से जो है आपको क्लाउड ही नज़र आएंगे वो नीचे देखें वहाँ से रोड आ रहा है ओह या सलाम क्या बात है भाई माशाल्लाह तबारक रहमान अच्छा भाई ये खूबसूरत से जंगल आप देख रहे हैं इसके अंदर से जो है हमारे बिल्कुल मेरे हाथों से जो है ना बादल ये जा रहे हैं मौसम ठंडा है यहाँ पे माशाल्लाह तबारक रहमान और इस तरफ जो है ये हम यहाँ पे बैठ चुके हैं और सारा सामान भी आ गया चाय वगैरह और कहवा वगैरह का और यहाँ पर जो है हमारे शेफ नासिर साहब जो हैं खाना पकाने की जो है पूरी तैयारी कर चुके हैं माशाल्लाह तबारक रहमान या सर नज़ाफ़ा अहम शेख की ज़िबाला जो है जिसके अंदर अपना गंद वगैरह बाद में डाल के जाएंगे इस तरफ जो है नासर के मसाला जात हैं यहाँ पे ये चावल हैं और यहाँ पे ये जो है 2.5 से 3 किलो तकरीबन 2.5 किलो जो है गोश्त है 3 किलो सा 3 किलो रुबा या सलाम यल्ला बिस्मिल्लाह आइए थोड़ा सा जो है आपको टूर देते हैं जब तक जो है चाय बन रही है हमारी इनके दरमियान चलने का इस ठंडे मौसम में जो है ना बड़ा ही बेहतरीन इंजॉयमेंट है आप जो है ताज़ा सांस ले रहे हैं यहाँ पे आला आना सरे बिल्ला अयूब कह रहे हैं ना तेज़ चलता हूँ ये बड़ा उस्ताद है मक्खन लगाने में कहते हैं कि इतना खूबसूरत मौसम है जैसे आप खूबसूरत हो या सलाम बादल जो है ज़्यादा हो रहे हैं माशाल्लाह क्या बात है माशाल्लाह माशाल्लाह ये भाई जो है बग़ैर ऑयल के हम इंशाल्लाह आज पुलाव बनाएंगे ये जो उसकी सनाम होती है ना ऊँट के ऊपर जो कुहान होती है ऊँट की उसको अब जो है पिघलाया जा रहा है सबसे पहले और यहाँ पे चाय जो है तैयार हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह क्या ज़बरदस्त खुशबू आई है इसकी क्या बात वल्ला रीहा माशाल्लाह ओह या सलाम वल्लाह अंत मुअल्लिम بس ما حد يقدر ما حد يقدر اي والله صح ये बेहतरीन मौसम हो और उस तरफ जो है खाना बन रहा हो और साथ में जो है ये खूबसूरत किस्म की चाय हो या सलाम बिस्मिल्लाह اسمع الريحه كذا خوشبوه को सुने कलर देखें माशाल्लाह कैसे चेंज हो चुका है इस वक्त क्या बात है ये आवाज है ना कुड़कुड़ की बड़ी मजा कर रही है ये मज़े हैं नासिर के साथ सफ़र करने के इसलिए मैं इसको साथ लेके जाता हूँ कलर चेक करें आप गोश्त का माशाल्लाह ये देखें भाई यहाँ पे लड़के जो है ना पूरा माहौल बना रहे हैं अंधेरा हो चुका है इस वक्त बादल आप देख सकते हैं अभी आपको जो है नज़र आ रहे होंगे अच्छी तरह से और ये यहाँ पे जो है ना लाइटें लटका रहे हैं और यहाँ पे नासिर भाई जो है खाना बना रहे हैं कि गोश्त जो है कैसे इसमें उसका टेस्ट है ये देखें यहाँ पे इन्होंने चाय की जगह जो है यहाँ पे ऊँट का जो है ना सूप पी रहे हैं ताज़ा या सलाम गोश्त ट्राई करते हैं लेट्स सी कि कैसा गला है कि नहीं गला या सलाम ये देखें क्या बात है चलो भाई चावलों की बारी है अभी बिस्मिल्लाह और कितना टाइम लगेगा बाद 15 मिनट मज़ीद चले भाई मेन जो है ना आज सारा दिन भूखा मार के
اب جو ہے کھانا ہمارا تیار ہو چکا ہے ماشاءاللہ یا سلام کیا بات ہے کیا بات ہے یہ دیکھ رہے ہیں آپ هنا یہ جو ہے میری پسندیدہ چیز ہے ساتھ لا بس واحد نحط هنا كده فلفل فلفل ايوه صبر نہیں ہو رہا اتنی بہترین خوشبو ہے بسم اللہ یا سلام ما شاء الله ما شاء الله کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے یہ دیکھیں بھائی آج اونٹ جو ہے نا یہاں پھر ذبح ہو گیا کیا ترا هذا دهن ها ہاں اچھا ایک اور بات یہ بغیر آئل کا ہے اس میں ایک قطرہ بھی جو ہے نا آئل کا نہیں ڈالا گیا هذا لقمة اسطورية ترى حطها هنا یہ جو ہے نا بہترین چیز میرے سامنے ناصر نے رکھی ہے چلیں بھی ذرا ٹرائی کرتے ہیں اب بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے یہ والا جو لقمہ ناصر نے میرے لیے خاص دیا نا جو نیچے جمع ہوا تھا نا تھوڑا سا اس کو ٹرائی کرتے ہیں بسم اللہ مزہ آ گیا اس کو لے لیں تھوڑا سا یہ چیز آ جائے ادھر شاباش یہ سیلڈ بنائی ہے یا سلام یہ دیکھیں بولے اس کو بولتے ہیں گوشت یہ دیکھ رہے ہیں چی بلون یا سلام یہ والا گوشت ٹرائی کرتے ہیں ناصر بھائی کیف اسطوری والا اسطوری صح یہ ہاتھ سلامت رہے ہیں کسی طرح ہم کھانے کھاتے رہے ہیں یا سلام یہ دیکھیں سارے جو ہیں انہوں نے کھا کے میرے سامنے رکھ دیا جیسے میں نے کہا شوف یہ دیکھیں خلص خلص الاکل خلاص خلاص تسلم الایادی واللي بيغسل القدر اللي حيغسل القدر الكوكر جو اس نے صاف کرنا ہے چاول جو ہے اس نے دھوئے تھے حبیبی مين حيسوي الشاي ابي له شاي رجال ناصر کی چائے بنانے کی بھی صح کہتے جیسے میں تمہاری ماں تمہارے ساتھ چل رہی ہوں ٹھیک بھائی چائے کی باری آ گئی ہے یا سلام بسم اللہ یا سلام یا سلام یا سلام بس ماشاءاللہ ٹرائی کرتے ہیں اسکو چاک یا سلام مزہ آ گیا یار اچھا بہت سے لوگ کمنٹ کرتے ہیں کہ یا سلام آپ کیوں کہتے ہیں تو یا سلام یہ ایک میرا سگنیچر بن چکا ہے ویسے بھی یہاں عرب میں جب کوئی چیز پسند آتی ہے نا تو اس کو ایسے لا شعوری طور پر یا سلام بولتے ہیں مطلب فنٹیسٹک یا کیا بات ہے ناصر کیا بات ہے یا رب واللہ کیا بات ہے ہاں یوب کیا بات ہے جب ہم آئے تھے عصر کے ٹائم پہ آپ نے دیکھا تھا نا یہاں پہ پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں تھی اس وقت صرف ایک دو گاڑیاں وہاں پہ کھڑی ہیں اور یہاں سے ہم بھی نکل رہے ہیں سامان وغیرہ لڑکوں نے باندھ لیا ہے یہاں پہ ہم بیٹھے تھے دیکھ رہے ہیں بالکل صاف الحمدللہ اور یہ خوبصورت جو ہے سٹی کا منظر ہے نیچے لب پہ ہے نعت ان کی جو سید البشر ہے ماہ تمام ہے وہ اور اجمل البشر